اللہ ان کو سلامت رکھے ان کے والدہ کو حیاتی دے اور ہمارے سلمان بھائی ہاں ہاں آصف بھائی بولے اس لیے پڑھ رہا تھا ختم کر دو یہ لوگوں کی جانب سے مجھے صدقہ ملا ہے موقع کا خیال رکھ رہا ہوں ماشاءاللہ اس لیے کہہ رہا ہوں ذرا سے سمجھا جائے ہماری ماں جی کے ہاتھوں سے ماں کے چھوڑے ماں کے چھوڑے